آمين آمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يا الله كريم مولاي كائنات أمير المؤمنين خليفة رابع سيدنا علي المرتضى رضي الله تعالى عنه کا واسطہ الہی امت مسلمہ کی بخشش فرما دے. الہی وہ تمام علاقے جہاں مسلمان مظلوم ہیں غیروں کے ظلم کے شکار ہو رہے ہیں ان مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما. الہی ہم سب کو جہنم سے آزادی اور رہائی عطا فرما. الہی جو لوگ ایمان کے ساتھ چلے گئے ان کی مغفرت فرما. الہی میرے وطن کو سلامتی عطا فرما. اس کے ہر دشمن کو ناکام بنا دے. مولا جتنے بھی لوگ میرے ساتھ ہاتھ اٹھائے ہوئے دنیا بھر میں سب کی جائز مرادیں پوری فرما دے. سب کے حق میں خیر فرما دے. مولا ہم سب کو مدینہ طیبہ کی حاضری نصیب فرما. اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنا یا غفور یا غفور یا غفور. اللہم اجرنا من النار. وصلى الله على حبيبه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين. بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله.